الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقال الله تعالى بالقرآن المجيد والفرقان الحميد وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا محبوب رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد ما اقتنف الملبان وتعاقب العشران وكر الجديدان واستقل الفرقدان وبلغ روحه وأرواح أهل بيته من التحية والسلام وبارك وسلم عليه كثيرا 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 میرے نہایتی ذیوقار واجب الاحترام بزرگوں دوستوں اور بھائیوں اہل علاقہ کے محبین و مخلصین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اور میری یہ آواز دنیا کے جس ملک میں بھی سنی جا رہی ہے تمام دوست احباب کو مریدین و خلفاء کو درجہ بدرجہ مودبانہ سلام آج جمعۃ المبارک ہے 27 ستمبر ہے اور تقریباً 27 ہی محرم شریف کی تاریخ ہے اور محرم شریف کا مہینہ جو کہ پہلا اسلامی مہینہ ہے وہ بھی ہم سے جدا ہوا چاہتا ہے میرے دوست اور بھائیو حسب سابق رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے تحائف پیش کرنے کی بے شمار احادیث مبارکہ آپ کے سامنے بیان کر چکا ہوں جیسا کہ آپ کو بخوبی علم ہے کہ رب تعالیٰ جل شانہ کی ہر تخلیق جو رب نے پیدا فرمائی ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود پڑتی ہے ایک شخص بارگاہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں حاضر ہوا اور آ کے کہنے لگا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم غیر مسلم تھا کہنے لگا کہ وہ سامنے والا درخت اگر آ کے آپ کے نبی ہونے کی گواہی دے تو میں آپ پر ایمان لے آؤں گا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اچھا تو جا اس درخت کو جا کے یہ پیغام دے کہ تجھے اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام نے یاد فرمایا ہے اس شخص کا یہ پیغام دینا تھا کہ درخت نے اپنی شاخوں کو دائیں بائیں آگے پیچھے چاروں طرف سے اکھیڑا
اور بارگاہ مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام میں حاضر ہو کر درود و سلام کے تحائف پیش کر کے آپ کے نبی ہونے کی گواہی دے کر پھر جب امر ہوا تو پھر اپنی جگہ پہ جا کے لگ گیا۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آل محمد۔ دوستو بھائی، اس میں دونوں چیزیں آ گئی ہیں، درود پاک کا پڑھنا بھی اور اللہ کے حبیب علیہ السلام کے معجزات بھی۔ چونکہ آج وقت تھوڑا سا قلیل ہے، اسی لحاظ سے جو آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، یہ کتاب حب الہی مع المحبوب الہی کا باب، یعنی صراط المقربین کتاب جو نچیز نے ترتیب دی ہے، اس کا جو آگے باب ہے حب الہی مع المحبوب الہی، اس کا ٹاپک نمبر 90 ہے، جس کے متعلق آج آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان کرنا ہے۔ تو جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس کے متعلق بھی آپ کے سامنے بیان کرنا ہے کہ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی چیز کے بارے میں تمہیں حکم دے دے تو پھر تمہاری کسی کی یہ مجال نہیں ہے، تمہیں کسی کو یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ اس میں اپنی مرضی کرے، اور کسی مرد نہ کسی مسلمان عورت کا حق ہے کہ جب اللہ اور رسول کچھ حکم فرما دیں اور انہیں اپنے معاملے کا کچھ اختیار رہے۔ اللہ اکبر۔ اس کا شان نزول بھی ہے، شان نزول یہ ہے کہ زید بن حارث کی شادی کا موقع تھا، تو نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات گرامی نے پیغام بھیجا اپنی، جو کہ اپنا حضرت پیغام بھیجا انہوں نے حضرت زینب بنت جحش کو کہ میں تمہاری شادی زید بن حارث سے کرنا چاہتا ہوں، تو انہوں نے اور ان کے بھائی نے اس بات کو ناپسند فرمایا، تو جو ہی ناپسند فرمایا تو اللہ تعالیٰ جل شانہ کی طرف سے یہ آیت کا نزول ہو گیا، اور یہ قرآن باقی سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 جو آپ کے سامنے بیان کی ہے کہ کسی مرد کو کسی عورت کو یہ حق حاصل نہیں کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی چیز کے بارے میں فرما دیں اور پھر وہ اس میں اپنی مرضی کریں۔ درود پاک، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد و آلہ و بارک وسلم۔ تو میرے دوستو اور بھائیو، آج کے اس بیان میں اس بات کو بھی واضح کرنا ہے کہ کیا ہم دین اسلام میں اپنی مرضی چلا سکتے ہیں جبکہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم واضح ہو چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وبارک وسلم کے ارشادات، قرآن عظیم الشان کی آیات مبارکہ، ایک ایک چیز واضح ہو چکی ہے، اور آج ہم جو غیر مسلم ہیں، کلمہ نہیں پڑھتے، کافر ہیں، ان کی تو ہم بات نہیں کرتے، وہ تو ہیں ہی کافر، اور ان سے تو کوئی پوچھ گچھ تو ہونی نہیں، سوال و جواب تو ان سے نہیں ہونے، سوال و جواب اس لیے نہیں ہونے کہ وقودہ الناس والحجارہ اعدت للکافرین، دنیا کے اوپر وہ کفار اپنی مرضی کر رہے ہیں، رب تعالیٰ جل شان ان کو موقع دیا ہے زندگی میں، ہاں تمہیں کہیں موقع یعنی عقل تمہاری کام کرے تو سیدھے راستے پہ آ جاؤ، اور اللہ نے مرتے دم تک ان کو موقع دیا ہے کہ سیدھے راستے پہ آ جاؤ، سیدھے راستے پہ آ جاؤ، سیدھے راستے پہ آ جاؤ، نہیں آتے تو پھر قرآن پاک کا فیصلہ تو واضح ہے، اس میں اب کوئی بندہ اپنی مرضی نہیں کر سکتا۔ اب رہا مسئلہ مسلمانوں کا، ہم مسلمان جو کہ دنیا کے اوپر وقت گزار رہے ہیں، جمعے کے روز ہم جمعہ پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، جب کوئی پوچھتا ہے ابھی نماز پڑھتے ہو، نہیں جی نماز تو میں نہیں پڑھتا، البتہ جمعہ میں باقاعدگی سے پڑھتا ہوں، جھوٹ نہیں بولنا، ایسے ہی بندہ ایک تو نماز نہیں پڑھتا دوسرا جھوٹ بولے، آفرین ہے بھی تمہارے سچے ہونے پر، جھوٹا تو پھر اسی وقت تو ہو گیا نا، کہ جب تو نے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، اب تو نہ عبادت کی طرف آ رہا ہے نہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کی طرف آ رہا ہے، تو جھوٹا تو پھر ہو گیا۔ یہ کیا ہے؟ یہ بہت اس کے متعلق وعید ہے۔ وعید کیا ہے؟ ایک بندہ کہتا ہے میں مسلمان ہوں لیکن وہ منافقت کرتا ہے، منافقت کیا کرتا ہے؟ جھوٹ بولتا ہے، وعدہ خلافی کرتا ہے، اور جھگڑالو ہے، ٹھیک ہے نہیں،
جھوٹ بولتا ہے. نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمایا بخاری شریف میں ایک حدیث پاک میں تین نشانیاں فرمائی ہیں, ایک میں چار فرمائی ہیں, کہ جب بات کرے جھوٹ بولے, امانت میں خیانت کرے, وعدہ خلافی کرے, اور جب کسی سے جھگڑا کرے تو پھر گالی گلوچ کرے. تو یہ منافق کی نشانیاں ہیں. بہر صورت میرے دوستو بھائیو, قرآن عظیم الشان کی یہ آیت کریمہ آپ کے سامنے پڑھنے کا مطلب اور مقصد یہ ہے کہ رب تعالی جل شانہ نے فرما دیا, اور یہ بھی اللہ تعالیٰ فرما سکتا تھا کہ جس چیز کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما دے پھر تمہیں کوئی اجازت نہیں آگے اس میں مداخلت کرو یا اپنی من مانی کرو یا اس کو تبدیل کرو. لیکن یہاں پہ فرمایا کہ جس چیز کے متعلق اللہ اور اس کا رسول فرما دے. آیت مبارک کا پھر تلاوت سماعت فرما لیجئے. وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ مُؤْمِنَةٍ مینی کسی مرد اور عورت کو, کسی مرد کلمہ گو مرد کو, کلمہ گو عورت کو, اِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ, کسی مرد کو کسی عورت کو حق حاصل نہیں ہے کہ جب اللہ اور رسول کچھ حکم فرما دیں تو پھر کیا کرے اور انہیں اپنے معاملے کا کچھ اختیار رہے. اب ایک یہ ہے کہ ایک چیز کو بدلنا اور ایک چیز ہے کہ معاملہ ان کا ہے لیکن اللہ اور اس کے رسول نے فرما دیا تو پھر انہیں بھی اس کے اوپر کوئی اختیار نہیں رہا. اس کی ذرا تشریح اور وضاحت کے اور سمجھنے کے لیے جو چیز نے چند الفاظ اس میں مرتب کیے ہیں کہ رب تعالیٰ جل شانہ کا قرآن ہے, اللہ تعالیٰ یہ بھی فرما سکتا تھا کہ جب میرا حکم آ جائے تو پھر تمہیں کچھ اختیار نہیں کسی بھی معاملے میں, مگر اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اس آیت میں اپنے محبوب رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا بھی فرمایا کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے میں فرما دے تو پھر تمہیں کچھ اختیار حاصل نہیں کہ اس میں اپنی من مانی کریں. اس آیت کا شان نزول آگے بیان جو آپ کے سامنے بیان کیا ہے کہ زید بن حارث کی جو شادی تھی وہ منہ بولا بیٹا تو تھا, شادی کا شادی کرنی تھی اور پھر کیا کہ زینب بنت جہش کو جب یہ پیغام بھیجا جو کہ رشتے میں آپ کے حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو آگے اولاد میں سے تھیں تو کیا کہ انہوں نے انکار کر دیا, ان کے بھائی نے بھی اس چیز کو ناپسند فرمایا. تو اللہ تعالیٰ جل شانہ نے قرآن عظیم الشان میں سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 کا نزول فرمایا. اب آ جائیں ہم اپنے معاملات کی طرف. پچھلے دنوں پچھلے جمعۃ المبارک کو نچیز لندن نہیں تھا, مانچسٹر تھا, پھر وہاں سے آپ کے سامنے بیان کرنا ہوا کیونکہ چونکہ میری ذمہ داری تھی اور ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ کام کی بات, قرآن عظیم الشان کی بات اور وہ جو علم جو اللہ کریم نے فرض فرمایا ہے کہ طلب العلم فریدۃ علی کل مسلم و مسلمہ, کہ دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد و عورت پر فرض ہے, تو ایک فرض علم اپنے دوستوں تک, اپنے نمازی بھائیوں تک پہنچانے کے لیے, اور یہ میری آواز جو ہے دنیا کے کونے کونے تک جو پہنچ رہی ہے, ہمارا ارادہ بھی نیت بھی مشن بھی یہی ہے کہ اللہ اور اس کے رسول کا پیغام دنیا کے کونے کونے تک پہنچے, اور جماعت السالکین کا بھی مشن یہی ہے. تو جمعۃ المبارک کو, گزشتہ جمعۃ المبارک کو ادھر مانچسٹر جانا ہوا, وہ ہمارے عزیز نچیز کی والدہ محترمہ کے ایک عزیز تھے, کزن تھے, جو کہ انتقال کر گئے مانچسٹر میں, اور پھر ان کے بھی آگے سارے عزیز و اقربا, کوئی ایک امریکہ سے, کوئی کینیڈا سے, کوئی کہاں سے آیا ہوا تھا. تو ایک گیدرنگ تھی تو وہاں پہ جو کہ وہ جو صاحب فوت ہوئے ان کے بھائی یہ کہنے لگے کہ قرآن عظیم الشان صرف نظر سے لوگ پڑھ لیتے ہیں پڑھ لیتے ہیں, ٹھیک ہے ترجمے کے ساتھ بھی پڑھنا چاہیے, ضرور پڑھنا چاہیے, بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ ایک اہتمام کے ساتھ بندہ قرآن عظیم الشان کا لیسن لے, اپنے محلے کے امام کے پاس, مسجد کے امام کے پاس جائے اور ان سے کہیں کہ مجھے کم از کم ایک رکوع ہی, اور کچھ نہیں تو ایک رکوع ہی قرآن عظیم الشان کا ذرا پڑھا دیں, سمجھا دیں. اور ویسے بھی آج کل تو قرآن عظیم الشان ترجمے کے ساتھ موجود ہے,
اعلیٰ حضرت کا آپ ترجمہ لے لیں، کنز الایمان لے لیں، ترجمہ پڑھیں، سمجھ آئے گی نا، کچھ نہ کچھ آپ کے سمجھ آئے گی نا، کیوں نہیں آئے گی، ضرور آئے گی۔ تو یہ کیا ہے کہ یہ علم حاصل کرنا فرض ہے، ضرور کرنا چاہیے، لیکن اس بات کی یعنی تذلیل کرنا عوام الناس میں کہ یہ جو زبانی پڑھ لیا جاتا ہے، دیکھ کے پڑھ لیا جاتا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، حفظ کر لیتے ہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے، نہیں، فائدے والی بات تو وہی ہم کر رہے ہیں کہ قرآن عظیم الشان میں اللہ تعالیٰ جل شانہ نے جو بات بیان فرما دی ہے اس کا اب اختیار نہیں ہے کسی کو اس میں اپنی امینڈمنٹ کرے، اپنی مرضی کرے۔ اور ہمارے مسلمانوں کا جو ابھی حال برا ہو رہا ہے وہ اسی وجہ سے کہ قرآن کے خلاف ہو گئی زندگی، کس کے خلاف ہو گئی؟ قرآن عظیم الشان کے خلاف، سنت کے خلاف۔ اور آج دیکھیں کشمیر کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، مسلمان دیکھ رہے ہیں کہ نہیں؟ دنیا کے اوپر کتنے ملک ہیں، ممالک ہیں مسلمان جو کہ یہ سارا تماشا دیکھ رہے ہیں۔ ہندوستان میں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے، یہ مسلم ممالک تماشا دیکھ رہے ہیں، انہیں اپنی اپنی عیاشیوں سے ہی فرصت نہیں ہے۔ تو یہ ان مسکین غریب بیچارے لاچار بے یارو مددگار مظلوم مسلمانوں کی مدد کیا کریں گے؟ مسلمان کی مدد تو وہ کرے گا جس کے اندر کچھ قوت ایمانی ہوگی، کچھ جذبہ ہوگا، جس کے اندر ضمیر زندہ ہوگا، وہ مسلمان کی مدد کرے گا۔ یہ اربوں روپے لے کر بینکوں میں رکھ کے اور لگژری لائف گزارنے والے، نرم اور ملائم بستروں کے اوپر سونے والے، یہ جا کے کشمیر کے بندوں کو بچائیں گے؟ یہ اس وقت امتحان ہے میرے مسلمان بھائیو، ہر بندے کے اوپر امتحان ہے۔ جو کر سکتا ہے ان غربا کی مدد کر سکتا ہے جس لحاظ سے بھی، اس وقت امتحان ہے۔ کس طرح عورتوں پہ ظلم ہو رہا ہے، بچوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے، اور یہ مسلمان دیکھ رہے ہیں، تماشا دیکھ رہے ہیں۔ اور اس بندے کا کیا حال ہوگا، اس بندے کا، اس مسلمان ملک کے سربراہ کا، اس مسلمان ملک کے بادشاہ کا کیا حال ہوگا کہ وہ مودی خنزیر کے گلے میں ہار ڈال رہا ہے، اس کو اپریشیٹ کر رہا ہے؟ اللہ اکبر، وہ مودی مسلمانوں پہ ظلم کر رہا ہے، ہندوستان میں بھی اور کشمیر میں بھی، اور ایک مسلمان ملک کا سربراہ ہو کر اس کے گلے میں ہار ڈالے، اللہ اکبر۔ یہ پچھلے دنوں فیس بک کے اوپر ایک چل رہی تھی کہ کویت کا کوئی امیر ترین بندہ اس دنیا سے چلا گیا، غالباً وہ کوئی بادشاہوں سے ہی ہوگا، کہ اس کے پاس سونے کی گاڑی ہے، اپنا جہاز ہے، کئی گاڑی ہیں، کئی محلات ہیں، اور سونے کے بستر ہیں اس کے پاس، اور ہزاروں یعنی منوں کے حساب سے سونا ہے اس کے پاس، اور ملین کیا بلین کے حساب سے ڈالر ہیں، زندگی گزاری نا اس نے۔ اب اس کے ساتھ ہی انہوں نے اس کی قبر بھی دکھا دی کہ یہی بندہ اب اس مٹی کی قبر کے اندر دفن ہے۔ تو کیا مطلب ہے، دنیا کے اوپر بندہ جس طرح کی زندگی مرضی گزار کے چلا جائے، مطلب کیا ہے میرے بھائیو؟ دنیا کے اوپر بندہ آیا ہے، جس طرح بھی چاہے اپنی منمانی کی زندگی گزار کے چلا جائے، اسے قبر میں نہیں پوچھ ہوگی، اسے قبر کا عذاب نہیں ہوگا، اسے آخرت کا عذاب نہیں ہوگا۔ ایک غریب مسکین بھوکا رہا ہے اور وہ منو سونا لے کے جناب اور خربوں ڈالر لے کے تو زندگی عیش کی گزار رہے ہیں، کیا پوچھنی ہوگی؟ اس وقت مسلم دعا کرو اللہ تعالیٰ مسلمان ممالک کو اکٹھا کرے اور انہیں ہوش عطا فرمائے کہ کشمیر کے بارے میں جا کے وہ ظلم ہو رہا ہے، سارے ایک مسلمان سارے ممالک کٹھے ہو جائیں نا مسلمان، تو آواز اٹھائیں۔ اور انڈیا کو جناب کیا ہو اس کے، وہ تو بزدل ہے، جو مسلمان کے اندر قوت ایمانی ہوتی ہے وہ ایک ہندو کے اندر تھوڑے ہو سکتی، معاذ اللہ گائے کا پیشاب پینے والی قوم کے اندر یہ ہو سکتا ہے جذبہ؟ نہیں ہو سکتا، وہ تو صرف اللہ اکبر کے نعرے سے جناب ڈرتے ہیں۔ جتنے بھی غیر مسلم ہیں دیکھو، اللہ اکبر کا نعرہ لگ جائے گھبرا جاتے ہیں، ڈر جاتے ہیں۔ تو میرے دوست اور بھائیوں، کہنے کا مقصد یہ ہے جو قرآن عظیم الشان کی آیت کریمہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ تعالیٰ جل شانہ نے فرمایا کہ جب اللہ اور اس کا رسول کچھ فرما دے، کسی مومن مرد کو، کسی مومن عورت کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ جب اللہ اور اس کا رسول کسی معاملے میں کچھ فرما دیں تو پھر انہیں اپنی مرضی کا کوئی اختیار رہے۔ تو قرآن عظیم الشان میں کیا فرمایا، کتنے سارے معاملات ہیں کہ انسان کی زندگی میں،
کیا سارے معاملات کے متعلق قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے نہیں فرمایا؟ کیوں نہیں فرمایا؟ ہر حکم موجود ہے. آپ کو دنیا جہان کا کوئی مسئلہ نہیں ملتا قرآن عظیم الشان سے آپ کو مل جائے گا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, آج کے دن تمہارا دین تمہارے لیے مکمل ہو گیا. بہت بڑی نعمت اللہ تعالیٰ نے تمہیں عطا کی ہے. تو دنیا جہان کا کوئی ایسا مسئلہ ہے ہی نہیں کہ جس کا جواب قرآن عظیم الشان میں نہ ہو. تو قرآن عظیم الشان سے اپنے معاملات کا حل کرنا, تلاش کرنا, حل تلاش کرنا, یہ تو دور کی بات ہے. مسلمان قرآن پاک کھول کے نہیں پڑھتے, گھر میں پڑھا رہتا ہے, ذرا مٹی پڑ جاتی ہے اٹھا کے مسجد میں رکھ دیتے ہیں. تو وہ لوگ جو بعض اوقات زبانی قرآن پاک پڑھنے کے اوپر, دیکھ کے قرآن پاک پڑھنے کے اوپر بھی باتیں کرتے ہیں, ان کو چاہیے ذرا ہوش کے ناخن لیں. رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قرآن پاک کا ایک حرف پڑھیں تو 10 نیکیاں ہیں, باوضو پڑھیں 25 نیکیاں ہیں, نماز میں بیٹھ کے آپ تلاوت کرتے ہیں تو ہر حرف کے بدلے 50 نیکیاں ہیں, نماز میں کھڑے ہو کے آپ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں ہر حرف کے بدلے 100 نیکیاں ہیں. اور پھر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بڑے اہتمام کے ساتھ قرآن عظیم الشان کی تلاوت فرمایا کرتے تھے. صبح جب تہجد کے لیے آپ اٹھتے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سورت البقرہ اور سورہ آل عمران کا آخری رکوع تلاوت فرماتے, فجر کی 2 سنتیں پڑھ کر 41 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین پوری پڑھتے 41 مرتبہ, فجر کی نماز کے بعد سورہ یاسین کی تلاوت فرماتے یا سنتے, اسی طرح زہر کی نماز کے بعد سورت البقرہ سورت الفتح کا آخری رکوع لقد صدق اللہ رسول الرؤیا بالحق یہ والا تلاوت فرماتے, اور عصر کی نماز کے بعد سورت النبا عم یتساءلون عن النبا العظیم الذی هم فیہ مختلفون یہ تلاوت فرماتے, مغرب کی نماز کے بعد سورہ واقعہ اذا وقعت الواقعہ لیس لوقعتها کاذبہ تو یہ تلاوت فرماتے, رزق میں اضافے کا سبب ہے, اور عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک تلاوت فرماتے. کہ سورہ ملک کی تلاوت کرنا کیا ہے؟ کہ بندے کو قبر کے عذاب سے محفوظ رکھتی ہے. تو میرے بھائیو یہ ٹاپک نمبر 90 جو کتاب صراط المقربین اس کا ٹاپک حب الہی مع المحبوب الہی, تو اس میں سے ٹاپک نمبر 90 آپ کے سامنے بیان کر رہا تھا. تو ایک اور بات غور سے سماعت فرمائیں, یزید کیوں بنا؟ یزید کیوں بنا؟ کیونکہ وہ قرآن عظیم الشان کے خلاف چلا. آج جو مردہ ضمیر انسان ہے وہ مردہ ضمیر کیوں بنتا ہے؟ وہ قرآن عظیم الشان کے خلاف چلتا ہے, قرآن عظیم الشان کو پڑھتا نہیں ہے, اس پر عمل نہیں کرتا. آج جو ظالم حد سے بڑھ گیا ہے, لوگوں کے اوپر ظلم کرتا ہے, وہ قرآن عظیم الشان کے خلاف چلتا ہے. فرعون نے کیا کیا؟ اللہ کے نبی کی بات کو نہ مانا کہ رسول اللہ تعالیٰ جل شانہ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا تھا کہ فرعون کے پاس جاؤ, تو اس نے کیا ہے کہ سر اٹھایا اور اسے بتائیں کہ میں تجھے ایسی چیز نہ بتا دوں جس سے تو سیدھے راستے پہ آ جائے. لیکن اس نے کیا کہا؟ انا ربکم الاعلی, کہ میں ہی سب سے بڑا رب ہوں. تو کیا ہوا؟ برباد ہو گیا. اب وصیت کے لیے, لوگوں کے عبرت کے لیے جناب اس کا جسم جو ہے زمین نے بھی قبول نہیں کیا, اور مصر کے عجائب گھر میں وہ مسالے لگا کے انہوں نے رکھا ہوا ہے, عبرت کا نشان ہے. تو میرے دوستوں اور بھائیوں پھر سنیے, ظالم کیوں بنا؟ قرآن پاک کے خلاف چلا. اور یہ یزید کیوں بنا؟ یہ قرآن پاک کے خلاف چلا. اور جتنے بھی منافقین ہیں, عتبہ, شیبہ, عبداللہ بن ابئی, سارے یہ اتنے بڑے منافق کیوں بنے؟ یہ قرآن عظیم الشان کے خلاف چلے, انہوں نے اللہ کے نبی کی بات کو نہ مانا. اور آپ دیکھ لیں 124,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام میں سے ان کے وقت میں نمرود کیوں بنا؟ ہاں جی, شداد جو ہے وہ شداد کیوں بنا؟ اور اسی طرح فرعون کیوں بنا؟ بڑے بڑے ظالموں کو دیکھ لیں جنہوں نے خدا خدا ہونے کا دعویٰ کیا. آخرت ان کا, آخرت کیا ہوئی؟ آخرت ان کی برباد ہو گئی, ہمیشہ کے لیے عذاب میں مبتلا کر دیے گئے. تو یہ مفصل انشاءاللہ آپ کو کتاب میں ملے گا پڑھنے کے لیے, لیکن یہ جو چیدہ چیزیں آپ کے سامنے بیان کرنی تھی
میرے مسلمان بھائیو، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری امت کبھی گمراہ نہ ہوگی جب تک ان دو چیزوں کو تھامے رکھے گی، ایک تو قرآن عظیم الشان اور دوسرا میری آل، اور ایک حدیث پاک میں بھی فرمایا کہ ایک قرآن عظیم الشان اور دوسرا میری سنت۔ تو یہ ساری چیزیں لازم و ملزوم ہیں میرے دوست اور بھائیو۔ زندگی کا وقت کس وقت ختم ہو جانا ہے کوئی پتہ نہیں ہے، لیکن میں نے حق کے دوستی ادا کرتے ہوئے، اپنا حق ادا کر کے، اپنا حق ادا کرتے ہوئے قرآن عظیم الشان کی آیات میں سے سورہ احزاب کی آیت نمبر 36 آج آپ کے سامنے تلاوت کی ہے۔ تو بات تو پھر وہیں پہ آ جاتی ہے کہ جب تک ہم اپنے آپ کو عمل کی راہ کے اوپر نہیں لائیں گے، ہم کبھی زندگی کے کسی شعبے میں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اور قرآن عظیم الشان میں ہر چیز کا، ہر معاملے کا حل اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا ہے۔ دعا فرمائے اللہ تعالیٰ جل شانہ کشمیر کے مسلمانوں کی، ہندوستان کے مسلمانوں کی، فلسطین کے مسلمانوں کی، شام، یمن، چچنیا، بوسنیا کے مسلمانوں کی، جہاں جہاں پر بھی مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اللہ تعالیٰ کی غیبی مدد فرمائے، انہیں ان ظلم و ستم سے محفوظ فرمائے، ان یہود و نصارہ، کفار، ہندوؤں کو اللہ نیست و نابود فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری دعا قبول فرمائے۔ آج جمعۃ المبارک کا دن ہے اور بیان کا وقت آپ کے سامنے جو بیان کیا جا رہا ہے، آپ کے پاس بھی غالباً 2:02 ہو چکے ہوں گے۔ تو میرے دوست اور بھائیو، پھر ہمیں ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے، ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے۔ ہم نے قرآن عظیم الشان کو پڑھنا چھوڑ دیا ہے۔ قرآن عظیم الشان کو اگر ترجمے کے ساتھ بھی بندہ پڑھنا شروع کرے نا، سامنے قرآن پاک رکھ کے اس کا ترجمہ پڑھے، کچھ نہ کچھ اس کے دماغ میں ضرور آتا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ پڑھنے کا ثواب تو اپنی جگہ پہ، اس فرض عمل کا ثواب اپنی جگہ پہ، ایک نشست کا ثواب، 1000 نوافل پڑھنے کا ثواب اپنی جگہ پہ، اس کے علاوہ جو روحانی طور پہ انسان کے اندر اللہ کریم ایک سکون نازل فرماتا ہے، پرسکون اس کی زندگی ہو جاتی ہے، بندہ پڑھ کے اپنے آپ کو مطمئن محسوس کرتا ہے، اطمینان میں محسوس کرتا ہے، پرسکون محسوس کرتا ہے، اور وہ خود اس بات کی تصدیق کرتا ہے کہ ہاں قرآن عظیم الشان اللہ تعالیٰ کی سچی کتاب ہے، اور جو بھی اس کو پڑھے گا وہی راہ راست پر رہے گا، اور جو قرآن کا دامن چھوڑے گا۔ میرے دوست اور بھائیو، ہمارے مسلمانوں کا حال کیا ہو گیا ہے مجھے بتائیں۔ ہم مسلمان سڑکوں کے اوپر گھومنے پھرنے والے، دکانوں کے اوپر گپے مارنے والے، بازاروں میں بیٹھنے والے، فلمیں دیکھنے والے، ڈرامے دیکھنے والے، مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں، کافروں کو چھوڑ دیں، کیا ہم راہ راست کے اوپر ہیں؟ ہم اپنے آپ کو راہ راست پہ سمجھتے ہیں؟ الا ماشاء اللہ، جو پانچوں وقت کے نمازی ہیں اللہ ان کو استقامت عطا فرمائے، ان پانچوں وقت کے نمازیوں کو بھی معاف کرنا، ان پانچوں وقت کے نمازیوں کو بھی پیوریفیکیشن کی ضرورت ہے۔ پیوریفیکیشن کیا ہے؟ نماز تو بندہ پڑھتا ہے۔ آج لوگ کہتے ہیں جی فلانے حاجی صاحب جی اتنی بڑی داڑھی رکھی ہے، نماز پڑھتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، وعدہ خلافی کرتے ہیں، تو کیا اس لیے بندہ نماز پڑھتا ہے؟ اور بات کرنے والوں کو بھی شرم نہیں آتی، پہلے داڑھی کا ہی نام لیں گے، فلانے داڑھی رکھی ہوئی ہے جی، جھوٹ بولتا ہے فلانا، اور یار تو اپنے گریبان میں بھی دیکھ لے تو کیا کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، اس کو جھوٹ نہیں بولنا چاہیے، وعدہ پورا کرنا چاہیے، امانت میں امانت کی حفاظت کرنی چاہیے، امانت میں خیانت نہیں کرنی چاہیے، اچھی بات ہے۔ اے بات کرنے والا، تو بھی اپنے گریبان میں جھانک کے تو کیا بلا ہے، تو اپنے آپ کو ذرا دیکھ لے، تھوڑا سا اپنے آپ کو چھان بین کر کے تو عمل کی زندگی میں کتنا آگے ہے۔ تو میرے دوست اور بھائیو، عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی۔ اور پھر کیا ہے کہ جاگنا ہے، جاگ لے، افلاک کے سائے تلے، حشر تک سوتا رہے گا خاک کے پائے تلے، اگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں۔ کتنی خبریں ہم سنتے ہیں، اخباروں میں پڑھتے ہیں، نیوز کے اوپر سنتے ہیں۔ نوجوان تھا، 20 سال کا نوجوان تھا، خوبصورت تھا، 120 کلومیٹر کے اوپر گاڑی چلا رہا تھا جناب، وہ حادثہ ہوا ہے، 3 دوسرے بھی چلے گئے، آپ بھی چلا گیا، اب کیا ہے؟ اب کیا، وہ جانے والا تو چلا گیا، اور ماں باپ کو زندگی کا روگ دے گیا، ماں باپ کو ساری زندگی کا روگ دے گیا، کہ جس کا صدمہ نہ انہیں بھولے گا، نہ وہ اس غم سے
نکل سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان تمام غمگین حضرات کو صبر عطا فرمائے, ہمیں اپنی زندگی کا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کریم کا قرآن عظیم الشان اور اللہ کے حبیب علیہ السلام کی سنت کو اپنی جانوں کا, اپنے جسموں کا, اپنی زندگیوں کا زیور بنانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. میری طرف سے تمام نمازی بھائیوں کو درجہ بدرجہ سبھی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اور دنیا کے کونے پہ جہاں تک میری آواز جا رہی ہے سبھی کو درجہ بدرجہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.